पूरी दुनिया में कोरोना ने पंजे गाड़ लिए। हलाकतों की तादाद 2,87,336 हो गई। मुतासिर अफराद की तादाद 42 लाख से तजावुज कर गई। अमरीका में मरने वालों की तादाद 81,795, इटली में 30,739, स्पेन में 26,744, फ्रांस में 26,643, बरतानिया में 32,065, ब्राजील में 11,653, बेल्जियम में 8,707 अफराद जानलेवा वायरस का शिकार हो गए। कोरोना के पाकिस्तान पर वार जारी। मरने वालों की तादाद 706 तक पहुंच गई। 32,081 अफराद मुतासर, 8,555 सेहतयाब। सिंध में सबसे ज्यादा 12,017 केसेस रिपोर्ट। पंजाब में 11,869, खैबर पख्तूनख्वा में 4,875, बलोचिस्तान में 2,061, गिलगित बल्तिस्तान में 457, इस्लामाबाद में 716 और आज़ाद कश्मीर में केसेस की तादाद 86 हो गई है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफ़ाक़ी काबीना का इजलास जारी। 7 नुकाती एजेंडे पर गौर। मुल्की सियासी और माशी सूरत हाल का जायज़ा लिया जा रहा है। इजलास में इंतखाबी इस्लाहात की रिपोर्ट पेश की जाएगी। 4 मई को होने वाले तवानाई कमेटी के फैसलों, 6 मई को ECC के फैसलों की तौसीक़ की जाएगी। काबीना नेशनल कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ वुमेन के मेंबर की तकर्री की भी मंजूरी दी जाएगी। चेयरमैन सेनेट की ज़ेर सदारत सेनेट का इजलास जारी। राजा ज़फ़रुल हक कहते हैं कि मुल्क में लॉकडाउन से मुताल्लिक़ एक पॉलिसी नहीं थी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि लॉकडाउन अशराफिया ने लगाया। कहा गया लॉकडाउन मफाद में नहीं, फिर पूरे मुल्क में लॉकडाउन हुआ। वबा के दौरान इत्तेहाद की ज़रूरत थी, मगर वज़ीर-ए-आज़म ने अवाम को मुत्तहिद करने के बजाय तक़सीम किया। हुकूमत का मौजूदा सूरत हाल में रवैया मनफी रहा। लापता मिसिंग पर्सन्स की हम बात नहीं आज करने वाले थे, लेकिन मुझे करनी है। वो मिसिंग पर्सन कौन है चेयरमैन साहब? वो मिसिंग पर्सन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है। ही इज मिसिंग, हिज पॉलिसी इज मिसिंग एंड हिज वर्ड्स ऑफ यूनिटी एंड हीलिंग आर मिसिंग। लॉकडाउन में सब कुछ खुल गया, कोई SOP नहीं है। कैसा लॉकडाउन है कि लोग ईद की शॉपिंग कर रहे हैं। मुल्क में हंगामी हालात हैं। कहाँ है वज़ीर-ए-आज़म? कौन मुल्क चला रहा है? सेनेटर शहरुर रहमान का सेनेट में इजहार ख्याल। बोली 18वीं तरमीम का मौजूदा सूरत हाल से कोई ताल्लुक नहीं। हम नहीं जानते कि हुकूमत की पॉलिसी क्या है। हो सकता है कि 50% आबादी कोरोना से मुतासिर हो जाए। 18वीं तरमीम को आज भी मानते हैं। हम 18वीं तरमीम के 10 साल तजुर्बात पर नजर-ए-सानी की बात कर रहे हैं। सिंध से ज्यादती हुई ना होगी। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की तरह सिंध में भी अपना लोहा मनवाएंगे। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का सेनेट इजलास से खिताब। बोले एक ज़माने में पीपल्स पार्टी में हौसला था, अब परेशान हो गई है। पीपल्स पार्टी से विफाक की खुशबू आती थी, मगर आज सूबाइयत की बू आ रही है। सेनेटर मुश्ताक अहमद कहते हैं कि जब तक 660 डॉक्टर्स कोरोना का शिकार हो चुके हैं, खैबर पख्तूनख्वा के साथ जुल्म हो रहा है। लेबॉर्ट्रियाँ कम हैं, कौमी वसाइल को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। अपोजिशन के साथ मिलकर नेशनल एक्शन प्लान बनाया जाए। टेस्टिंग सलाहियत को 50,000 तक यौमिया बढ़ाया जाए। तुर्की का ड्रामा और तगल दिखाने से मदीने की रियासत नहीं बनेगी। ऐसे इजलास का क्या फायदा कि एक इधर से सियासी तकरीर करता है तो दूसरा उधर से निश्तर चलाता है। अल्लाह अल्लाह खैर। डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी को खत लिखा है कि असेंबली इजलास में महज सियासी तकरीर वक्त का ज़या है। ये काम तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी हो सकता था। वफाकी वज़ीर साइंस फवाद चौधरी का ट्वीट। बोले अगर मेंबरान को इकट्ठा किया है तो पहले उन्हें साइंटिस्ट से कोरोना पर ब्रीफिंग दिलवाएं कि कोरोना है क्या और क्यों फैल रहा है।
اپوزیشن لیڈر خیبر پختونخوا اسمبلی اکرم درانی کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کہ وزیر اعظم کون ہے اور ملک کون چلا رہا ہے. ملک میں لاک ڈاؤن کے لیے وزیر اعظم پہلے تو مانتے ہی نہیں تھے. اگر پہلے لاک ڈاؤن کے لیے مان جاتے تو اس کے اثرات اور ہوتے. کرونا پر وزیر اعلیٰ محمود خان نے صرف ایک فون کیا تھا, اس کے بعد مجھے فون کیا, نہ کوئی رابطہ کیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں غیر قانونی بھرتیوں اور الاٹمنٹس کیس میں اکرم درانی کی عبوری ضمانت میں 4 جون تک توسیع. سندھ حکومت کا مساجد میں عبادات پر پابندی کے خلاف درخواست پر تحریری جواب سندھ ہائی کورٹ میں جمع. سندھ حکومت نے مساجد میں عبادات پر پابندی نہیں لگائی. وفاقی حکومت کے 20 نکات اور SOPs کے مطابق مساجد میں عبادات ہو رہی ہیں. حکومت نے کورونا کے پیش نظر مساجد میں عبادات محدود کرنے سے متعلق علماء کے فتوے بھی پیش کر دیے. سماعت 19 مئی تک ملتوی. آن لائن کلاسوں کے لیے خیبر پختونخوا کے قبائلی اضلاع میں انٹرنیٹ سروس کی بحالی پر تحریری جواب جمع. وزارت داخلہ کے مطابق خیبر پختونخوا کے قبائلی اضلاع میں SOPs کے تحت انٹرنیٹ ڈیٹا سروسز بلاک کی گئی. PTA نے قبائلی اضلاع میں انٹرنیٹ 3G 4G سروسز بحال کرنے کی درخواست کی. سیکیورٹی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے انٹرنیٹ سروسز کی بحالی کا فیصلہ کیا جائے گا. وزارت داخلہ کا جواب. ٹویٹر انتظامیہ کا کورونا کی غلط معلومات شیئر کرنے پر اہم اقدام. کورونا کے بارے میں متنازع مواد ڈالنے پر ٹویٹر انتظامیہ صارفین کو آگاہ کرنا شروع کر دے گی. 78% امریکیوں کا یہ خیال ہے کہ وائرس کے بارے میں غلط اطلاع دینا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, جس پر ٹویٹر نے ایکشن لیتے ہوئے تازہ اقدام کیا ہے. کورونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے. عالمی وبا کے خلاف جنگ میں کیپٹل ٹی وی قوم ملک اور سلطنت کے ساتھ. دنیا بھر میں کورونا سے بچنے اور پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اپنے پیغام کی مختصر ویڈیو بنائیں اور ہمیں بھیجیں. کیپٹل ٹی وی نشر کرے گا. آرمی چیف کا پاک ایران بارڈر پر حالیہ واقعہ میں سیکیورٹی فورسز کے 6 جوانوں کی شہادت پر گہری تشویش کا اظہار. جنرل قمر جاوید باجوہ کا ایرانی افواج کے سربراہ سے ٹیلی فونک رابطہ. بارڈر پر سیکیورٹی اقدامات بڑھانے پر اتفاق. آرمی چیف بولے پاکستان عدم مداخلت کی پالیسی پر گامزن ہے. ایران بارڈر پر فینسنگ کا کام شروع کر دیا گیا ہے. سرحد پر چوکیوں کو مزید فعال بنانا ہوگا. وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں کشمیری مسلمانوں پر گاندھی جی اور مودی کے خیالات میں زمین آسمان کا فرق ہے. مہاتما گاندھی نے کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی مکمل تائید کی. آج مودی کے بھارت میں مسلمانوں پر ظلم و استبداد کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں. انتہا پسند سرکار لوگوں کو مسلمانوں سے خرید و فروخت نہ کرنے کی ترغیب دے رہی ہے. گورنر پنجاب چودھری سرور کہتے ہیں کہ بیوروکریسی یہ نہیں چاہتی کہ اس عوام کو پینے کا صاف پانی ملے. بیوروکریسی میں موجود کالی بھیڑیں اب پاک اتھارٹی کو چلنے نہیں دے رہی. بیوروکریسی سے اب حتمی میٹنگ کروں گا. بیوروکریسی راہ راست پر نہ آئی تو کالی بھیڑوں کے چہرے عوام کے سامنے لاؤں گا. اگر بیوروکریسی راستہ نہ روکتی تو 2 کروڑ افراد تک صاف پانی پہنچا چکا ہوتا. سپریم کورٹ نے پلاٹ قبضہ کیس میں ملزم صدام حسین کی ضمانت کی درخواست مسترد کر دی. چیف جسٹس گلزار احمد کی دوران سماعت IG اسلام آباد عامر ذوالفقار کی سرزنش. پولیس کی کارکردگی میں بہتری لانے کا حکم. عدالت عظمیٰ نے تفتیشی افسر تصدق حسین شاہ کے خلاف محکمہ کی کارروائی کی رپورٹ طلب کر لی. IG کو تفتیشی افسران کی تفتیش میں رہنمائی کے لیے سالانہ کتابچہ چھاپنے کا حکم دے دیا.
جسٹس اسجد جاوید گورال نے چودھری برادران کی چیئرمین نیب کے اختیارات سے متعلق درخواست پر سماعت سے معذرت کر لی. چودھری برادران کی درخواست پر دوسری بار سماعت نہ ہو سکی. پہلی بار جسٹس فاروق حیدر نے کیس کی سماعت سے معذرت کر لی تھی. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کیس کی سماعت کے لیے نیا بینچ تشکیل دیا تھا، لیکن اب جسٹس اسجد نے معذرت کر لی. اور پنجاب فوڈ اتھارٹی کی لاہور میں کارروائی، جعلی سپاری کا پروڈکشن یونٹ سیل کر دیا گیا. ملتان روڈ پر واقع جعلی سپاری کے پروڈکشن یونٹ سے 2500 کلو جعلی سپاری، پیکنگ میٹیریل، ہاٹ پلیٹ، ویٹ مشین، 2 مکسر اور 2 پیکنگ مشینیں بھی ضبط کر لی گئی ہیں. نامکمل لیبلنگ، فوڈ لائسنس اور خام مال کا ریکارڈ اور پیکنگ پر احتیاطی تدابیر عدم تحریر پائی گئی تھی.